अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम नामिया का 5वां सबक पढ़ेंगे। फसले सोम तीसरी फसल। दर मुस्ताहबात वज़ू, वज़ू के मुस्ताहबात के बयान में तीसरी फसल वज़ू के मुस्ताहबात के बयान में दर वज़ू, वज़ू में शश जे मुस्ताहबात अस्त, मुस्ताहबात हैं। वज़ू में 6 मुस्ताहबात हैं। वज़ू में 6 मुस्ताहबात हैं। नियत नियत वज़ा सिपार उसके बाद, वज़ा सिपास और उसके बाद मवालात अस्त पै दर पै है। नियत और उसके बाद पै दर पै है। नियत और उसके बाद पै दर पै है। हमा सर मसा तमाम सर का मसा। हमा सर मसा तमाम सर का मसा। वांग है तरतीब उसके बाद तरतीब। वांग है तरतीब उसके बाद तरतीब। तमाम सर का मसा और उसके बाद तरतीब। तमाम सर का मसा और उसके बाद तरतीब। बामयामन दाईं तरफ से। बामयामन दाईं तरफ से। बिदायत इब्तिदा अस्तादीब अदब से है। दाईं तरफ से इब्तिदा अदब से है। दाईं तरफ से इब्तिदा अदब से है। दाईं तरफ से इब्तिदा अदब से है। गिरी तू पकड़े, गिरी तू पकड़े। गर तू गिरी अगर तू पकड़े। मस्सा सरे अमल, अगर तू सर के मसे का अमल पकड़े। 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 मसे गर्दन, गर्दन का मसा। मसे गर्दन, गर्दन का मसा। जी किबल इस कबीले से। गिरी तू पकड़े। जी किबल इस कबीले से। गिरी तू पकड़े। गर्दन का मसा इस कबीले से तू पकड़े। गर्दन का मसा इस कबीले से तू पकड़े। अगर तू साल के मसे का अमल पकड़े। गर्दन का मसा इस कबीले से तू पकड़े। गर्दन का मसा तू इस कबीले से पकड़े। फसले चारम चौथी फसल। दर मकरूहात वज़ू, वज़ू के मकरूहात के बयान में चौथी फसल वज़ू के मकरूहात के बयान में आप पानी अंदर में दहान मुंह वाव और दर में बीनी नाक। मुंह और नाक में पानी। मुंह और नाक में पानी। मुंह और नाक में पानी। बकफे चप बाएं हाथ के साथ। बकफे चप बाएं हाथ के साथ। कराहियत बीनी तू मकरू देख। बाएं हाथ के साथ तू मकरू देख। बाएं हाथ के साथ तू मकरू देख। मुंह और नाक में, मुंह और नाक में पानी। मुंह और नाक में पानी। मुंह और नाक में बाएं हाथ के साथ तू मकरू देख। बाएं हाथ के साथ तू मकरू देख। आप पानी बर पर रोए चेहरा सख्त तर करदन जोर से मारना। चेहरे पर पानी जोर से मारना। चेहरे पर पानी जोर से मारना। औरतें खेशरा अपनी शर्मगाह को नजर करदन देखना। अपनी शर्मगाह को देखना। अपनी शर्मगाह को देखना। अपनी शर्मगाह को देखना। खोए थोक दर आप पानी में हश्तन डालना। अज आमदन जानबूझकर पानी में जानबूझकर थूक डालना। पानी में जानबूझकर थूक डालना। सुखन बात अंदर में मकाम इस्तिंजा। इस्तिंजा की जगह में बात। इस्तिंजा की जगह में बात। इस्तिंजा की जगह में बात। इस्तिंजा की जगह में बात।
پانی میں جان بوجھ کے تھوک ڈالنا، استنجا کی جگہ میں بات، ور اور اگر، ور اور اگر، تو بینی ناک، براس دائیں ہاتھ کے ساتھ، افشانی تو جھاڑے، اگر تو ناک دائیں ہاتھ کے ساتھ جھاڑے، اگر تو ناک دائیں ہاتھ کے ساتھ جھاڑے، درمیان کراہیت، کراہت کے درمیان، مانی تو رہے، کراہت کے درمیان تو رہے، کراہت کے درمیان تو رہے، کراہت کے درمیان تو رہے، ہر کے جو شخص این شش یہ چھ کراہیت پکرو دانت جانے، جو شخص یہ چھ مکروہات جانے، جو شخص یہ چھ مکروہات جانے، جو شخص یہ چھ مکروہات جانے، دائم ہمیشہ اندر میں رفاہیت فائدہ ماند وہ رہے، ہمیشہ وہ فائدے میں رہے، ہمیشہ وہ فائدے میں رہے، ہمیشہ وہ فائدے میں رہے۔ باب دوم دوسرا باب، باب دوم دوسرا باب، در شکنندہائے وضو، وضو توڑنے والی چیزوں میں، دوسرا باب وضو توڑنے والی چیزوں کے بیان میں، دوسرا باب وضو توڑنے والی چیزوں کے بیان میں، آنچے جو کچھ اس سے پیش و پس، آگے اور پیچھے سے، یہاں گردت ظاہر ہو، جو کچھ آگے اور پیچھے سے ظاہر ہو، جو کچھ آگے اور پیچھے سے ظاہر ہو، آپ دستے ترا تیرے وضو کو، آپ دستے ترا تیرے وضو کو، زیاں گردد نقصان ہوئے، تیرے وضو کو نقصان ہوئے، جو کچھ آگے اور پیچھے سے ظاہر ہوئے، جو کچھ آگے اور پیچھے سے ظاہر ہو، تیرے وضو کو نقصان ہو، جو کچھ آگے اور پیچھے سے ظاہر ہو، تیرے وضو کو نقصان ہو، مگر مگر آن وہ بعد ہوا کان جو زے پہ سامنے سے بود ہے، مگر وہ ہوا جو سامنے سے ہے، مگر وہ ہوا جو سامنے سے ہے، مگر وہ ہوا جو سامنے سے ہے، کہ وضو وضو ہم بھی بجائے خیش اپنی جگہ بود ہے، کہ وضو اپنی جگہ پر ہے، مگر وہ ہوا جو آگے سے ہے، کہ وضو اپنی جگہ پر ہے، مگر وہ ہوا جو آگے سے ہے، کہ وضو اپنی جگہ پر ہے، مگر وہ ہوا جو آگے سے ہے، کہ وضو اپنی جگہ پر ہے۔ ریم پیپ واو اور خون خون گر اگر رواں جاری ہمی باشد ہوتا ہے، اگر خون اور پیپ جاری ہوتا ہے، اگر خون اور پیپ جاری ہوتا ہے، اگر خون اور پیپ جاری ہوتا ہے۔ کہ کنی یہاں پر یا مصدریہ ہے، معنی ہے کہ کرنا، پردہاں منہ بھر کے کیا کرنا، ہمی باشد وہ ہوتا ہے، منہ بھر کے کیا کرنا وہ ہوتا ہے، منہ بھر کے کیا کرنا وہ ہوتا ہے، منہ بھر کے کیا کرنا وہ ہوتا ہے۔ خواب سونا تکیہ زدہ ٹیک لگا کر، ٹیک لگا کر سونا، ٹیک لگا کر سونا، ٹیک لگا کر سونا۔ وضو شکند وضو توڑے، ٹیک لگا کر سونا وضو توڑے، ٹیک لگا کر سونا وضو توڑے۔ تکیہ بھروسہ برخواب نیند پر، برخواب نیند پر۔ ہیچ کس کوئی شخص نہ کند نہ کرے، کوئی شخص نیند پر بھروسہ نہ کرے، کوئی شخص نیند پر بھروسہ نہ کرے، کوئی شخص نیند پر بھروسہ نہ کرے۔
کا در نماز نماز میں واو اور بے ہوشی بے ہوشی نماز میں کا اور بے ہوشی نماز میں کا اور بے ہوشی باز پھر دیوانگی دیوانگی واو اور مدہوشی مدہوشی پھر دیوانگی اور مدہوشی پھر دیوانگی اور